आओ बच्चों तुम्हें सुनाएं इस्लामी कहानियाँ, कुरान की कहानियाँ। आओ बच्चों तुम्हें सुनाएं इस्लामी कहानियाँ, कुरान की कहानियाँ। अल्लाह बरकातहू। दुनिया में अल्लाह का पहला घर हमारे नबी थे, उनका नाम था इब्राहिम अलैहिस्सलाम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहा जाता है अबुल अंबिया, यानी तमाम अंबिया के अब्बा जान, तमाम अंबिया के बाबा। उनके औलाद में बहुत सारे नबी आए थे, हजरत मूसा, हजरत यूसुफ, हजरत हारून, हजरत ईसा, मोहम्मद अलैहिस्सलाम। बहुत सारे अंबिया आए थे हजरत इब्राहिम की औलाद में से। हजरत इब्राहिम जो थे, जिनको कहा जाता था खलीलुल्लाह, अल्लाह के सबसे अच्छे और पक्के दोस्त। अल्लाह हजरत इब्राहिम ने ऐसा क्या काम किया था कि वो अल्लाह के इतने अच्छे दोस्त बन गए थे। अल्लाह ताला ने कहा, चूंकि आप मेरे इतने प्यारे दोस्त हैं और आपने सारे काम अच्छे तरीके से मुकम्मल किए हैं, इसलिए मैं आपको सारी दुनिया के लोगों का इमाम बनाऊंगा। सारी दुनिया के लोगों का जब इमाम बनाना था, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके छोटे से बेटे थे हजरत इस्माइल, वो जब पैदा हुए थे तो हजरत इब्राहिम उनको छोड़ के चले गए थे एक वादी में। उस वादी का नाम था मक्का, और फिर उससे मिलने के लिए कभी कभी तशरीफ लाते रहते थे। हजरत इस्माइल जो थे वो जवान हो गए, उनकी शादी हो गई, वक्त गुजरता गया और मक्का की आबादी बढ़ती गई। पहले तो वहां कोई रहता ही नहीं था, यहाँ तक के बहुत बड़ा कस्बा बन गया। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र जब 30 बरस की हुई तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस काम के लिए मक्का तशरीफ लाए, जिसकी खातिर उन्होंने अपनी बीवी और प्यारे से बेटे को पानी और सब्जे के बगैर इस वीरान जगह में ला बसाया। इब्राहिम से मिलने के लिए गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखते ही वो खड़े हो गए, बहुत खुश हुए। दोनों बाप बेटे गले मिले। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस्माइल, अल्लाह ताला ने मुझे एक काम का हुक्म दिया है। हजरत इस्माइल ने अर्ज किया, आपके रब ने जिस काम का हुक्म दिया है वो जरूर कीजिए। हजरत इब्राहिम ने पूछा, उसमें मेरी मदद करोगे? जी हाँ अब्बा जान, मैं आपकी मदद करूंगा। इस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने करीब की एक जगह की तरफ इशारा किया और फरमाया, अल्लाह ने मुझे यहाँ एक घर बनाने का हुक्म दिया है। ये जगह अपने इर्द गिर्द की जमीन से कुछ ऊंची थी। क्या हुआ कि दोनों बाप बेटे ने अल्लाह के घर की बुनियादें उठाई। हजरत इस्माइल करीबी पहाड़ी से पत्थर उठा कर लाते और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उन्हें एक दूसरे के ऊपर रखकर जोड़ते जाते थे। एक दीवार में एक थोड़ी सी जगह खाली रह गई। हजरत इब्राहिम ने इस्माइल से कहा कि आप जाके देखना, कोई ऐसा पत्थर ढूंढ के लाओ जो इस जगह पे अच्छी तरह से आ जाए। हजरत इस्माइल ढूंढ रहे थे, उनके पास अल्लाह ताला के फरिश्ते आए, जिब्राइल अलैहिस्सलाम, और उन्हें एक सफेद पत्थर दिया। इसको जिब्राइल ने कहा कि उस जगह पे जाके ये पत्थर रख दीजिए, ये जन्नत से आया हुआ है। हजरत इस्माइल बड़े खुश हुए, दौड़े दौड़े अपने अब्बा जान के पास गए और कहा, ये देखिए मुझे ये पत्थर मिला है। उन्होंने उस खाली जगह पे वो पत्थर रख दिया। इसका नाम हिजरे अस्वद है। अस्वद तो काले को कहते हैं ना। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि जब ये जन्नत से आया था ना पत्थर, ये सफेद रंग का था, बिल्कुल साफ सुथरा। प्यारे नबी ने कहा कि लोगों ने उसके ऊपर हाथ लगा लगा के और उसको चूम चूम के, लोगों के गुनाह होते हैं ना, बुरे बुरे काम करते हैं, उसकी वजह से वो पत्थर काला हो गया, इसलिए उसका नाम ही हिजरे अस्वद है। मुसलमानों के नजदीक ये पत्थर बहुत ही बरकत और इज्जत वाला है। जब दीवारें इतनी बुलंद हो गई कि वहां से ऊपर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हाथ नहीं पहुंचता था, अब उन्होंने इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहा कि एक बड़ा पत्थर लाकर दीवार के साथ रख। वो ऊंचा पत्थर जो था, हजरत इब्राहिम ने उस पर खड़े होकर बाकी काम पूरा किया।
اس پتھر کے اوپر حضرت ابراہیم کے پاؤں کے نشان جم گئے۔ پتھر ایسا تھا کہ حضرت ابراہیم کو جتنا اونچا ہونا ہوتا تھا نا، پتھر اتنا اونچا ہو جاتا تھا، ایک لفٹ کی طرح بن گیا تھا، سیڑھی کی طرح۔ اور اس پتھر کے اوپر جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان تھے وہ آج تک موجود ہیں۔ اس کو ہم کہتے ہیں مقام ابراہیم۔ جو بھی مسلمان خانہ کعبہ کی زیارت کرتے ہیں وہ اس کے قریب جو ہے 2 رکعت نماز ادا کرتے ہیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اس گھر کی بنیادیں اٹھا رہے تھے، وہ ساتھ ساتھ دعا بھی کرتے جاتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے وہ دعا ہمیں قرآن میں بتائی ہے۔ کہتے تھے اے ہمارے رب، ہماری اس کوشش کو قبول فرما، اے ہمارے رب ہم کو اپنا فرما برداری کرنے والا بنا، ہمارے بچوں میں سے ایک ایسی قوم اٹھا جو تیری اطاعت کرنے والی ہو، اور ہمیں اپنی عبادت کے طریقے بھی بتا، ہم تیری عبادت کیسے کر سکیں، ہم پر مہربانی کی نظر رکھ، تو بڑا بخشنے اور مہربان ہے۔ اے ہمارے پروردگار، ان لوگوں میں سے، انہی کی قوم سے ایسا رسول بھیج جو انہیں تیری آیات سنائے اور ان کو کتاب اور دانائی کی تعلیم دے اور ان کے اخلاق درست کرے۔ اللہ تعالیٰ تو بڑی قوت اور حکمت والا ہے۔ اس دعا میں جس رسول کے بھیجنے کی اللہ تعالیٰ سے دعا کی گئی ہے وہ ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ تھوڑے ہی دنوں میں فرش کی عمارت تیار ہوگی۔ اس عمارت کا نام خانہ کعبہ، بیت اللہ اور مسجد حرام رکھ دیا گیا۔ مسجد حرام کا مطلب ہے بہت ہی عزت احترام والی مسجد۔ اس کو اللہ کا گھر اس لیے نہیں کہا جاتا کہ یہ اللہ تعالیٰ کے رہنے کا گھر ہے، کہ گھر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک خاص جگہ پر بنانے کے لیے اپنے پیارے نبی حضرت ابراہیم خلیل اللہ کو خاص طور پر حکم دیا تاکہ یہ ساری دنیا کے مسلمانوں کا مرکز بن جائے اور وہ اس میں آ کر عبادت کرے۔ سب مسلمانوں کو یہ پتا ہے کہ یہ ہم سب کے لیے ایک مرکز ہے۔ جب نماز پڑھتے ہیں تو اس کی طرف رخ کرتے ہیں، جب دعا کرتے ہیں تو اس کی طرف رخ کرتے ہیں، اور اگر حج کرنا ہو یا عمرہ کرنا ہو یا طواف کرنا ہو تو وہیں پہ ہی جا کے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور اس میں نماز پڑھنے والوں کے لیے پاک صاف رکھنا، یہاں پہ کوئی برا کام نہ ہو، یہاں پہ کوئی لڑائی جھگڑا نہ ہو، یہاں پہ کوئی چوری نہ ہو، یہاں پہ کوئی جھوٹ نہ ہو، کوئی ایسی بات نہ ہو جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہ ہو۔ اور لوگوں میں حج کا عام اعلان کر دو کہ یہاں لوگ آئیں اور وہ یہاں آ کر دیکھیں کہ ان کے لیے کیسے کیسے فائدے رکھے گئے ہیں، اور وہاں پہ اللہ کے نام پہ قربانی کریں، خود بھی کھائیں اور غریبوں محتاجوں کو بھی کھلائیں۔ حج جو تھا وہ اسلام کا بنیادی رکن قرار پایا۔ اللہ تعالیٰ نے خانہ کعبہ کو ساری دنیا والوں کے لیے ایک ہدایت کا مرکز بنا دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کے لیے دعا کی، اے میرے رب اس شہر کو امن کا شہر بنا، مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی پوجا کرنے سے بچا۔ پروردگار ان بتوں نے بہت لوگوں کو گمراہ کیا ہے، ہو سکتا ہے میری اولاد کو بھی گمراہ کر دے۔ جو کوئی میرے طریقے پر چلے گا وہ میرا ہے، اور جو کوئی میرے طریقے سے پھر جائے گا تو اللہ تعالیٰ آپ معاف کرنے والے ہیں، مہربان ہیں۔ پروردگار میں نے یہاں پانی اور سبزے کے بغیر اجاڑ وادی میں اپنی اولاد کے ایک حصے کو آپ کی عزت والے گھر کے پاس لا بسایا ہے۔ اللہ یہ میں نے اس لیے کیا ہے کہ یہ لوگ یہاں پہ نماز قائم کریں۔ آپ لوگوں کے دلوں میں ایسا شوق ڈال دیجئے کہ وہ اس طرف کھچ کھچ کر آئیں، اور جب لوگ یہاں پہ آئیں تو انہیں کھانے کو پھل دیجئے تاکہ وہ آپ کا شکر ادا کرنے والا بنے۔ آج مکہ ایک بہت بڑا شہر ہے، دنیا کی ہر نعمت وہاں موجود ہے۔ 4000 سال سے اب تک لاکھوں لوگ ہر سال حج کے لیے اور عمرے کے لیے وہاں پہنچتے ہیں، اور قیامت تک پہنچتے رہیں گے انشاءاللہ۔
ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میں ابراہیم علیہ السلام کے دین حنیف پر ہوں۔ مطلب یہ کہ حضرت ابراہیم بھی اللہ کا سچا دین اسلام لے کر آئے تھے، میں بھی یہی دین لے کر آیا ہوں۔ حضرت ابراہیم کی شان کا اندازہ اس بات سے کیا جا سکتا ہے کہ ہم ہر نماز میں جو درود شریف پڑھتے ہیں اس میں رسول پاک کے نام کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی نام لیں، ہمیں بھی ایسا ہی بنائیں گے ایک اور نئی کہانی کے ساتھ انشاءاللہ۔